بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, آج کی ویڈیو کا موضوع قیصر نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام قیصر, معنی شہنشاہ, شاہ, جنس لڑکا, زبان عربی, مذہب مسلم, لکی نمبر 4. کی دن بدھ, جمعہ, لکی رنگ سبز پیلا, لکی پتھر نیلم, لکی دھاتیں کانسی. قیصر نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے. قیصر نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. قیصر نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 4 مانا جاتا ہے. قیصر نام کا مطلب شہنشاہ شاہ ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں بدھ جمعہ شامل ہے. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے کانسی شامل ہے. قیصر نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سبز پیلا شامل ہے. قیصر نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہے. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.